الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. آمنت بالله صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين وعلى آلك وصحابك يا نور على نور. اللهم صل على سيدنا محمد ما اقترف الملوان وتعاقب العصران وكر الجديدان واستقبل الفرقدان وبلغ روحه وأرواح أهل بيته من التحية والسلام وبارك وسلم عليه كثيرا كثيرا كثيرا. میرے نہایت عزت وقار واجب الاحترام بزرگوں، دوست اور بھائیو، اہل علاقہ کے محبین و مخلصین، اور دنیا کے جس بھی ملک میں ناچیز کی آواز پہنچ رہی ہے، تمام سننے والوں کو، دیکھنے والوں کو، تمام سالکین، مریدین، محبین، مخلصین، عزیز و اقربا، خلفاء، سبھی کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اصدق اللہ تعالیٰ فی الدارین خیرا. اللہ کریم آپ کو دنیا و آخرت میں نیک بخت اور سعادت مند فرمائے. جیسا کہ آپ کو بخوبی علم ہے کہ الحمدللہ قرآن عظیم الشان
में जो गौर व फिक्र किया गया या अय्युहल्लज़ीना आमनू के ऊपर, उसमें तकरीबन 1012 के करीब कुरानी आयात वो सामने आई हैं कि रब ताला जल्ला शानहू ने ईमान वालों को मुखातब करके उनकी बेहतरी की चीज़ें उन्हें बताई हैं और अपने इनामात का जिक्र किया है। आज आपके सामने सूरतुल बकरा की आयत नंबर 194 और 195 इसका तर्जमा और तशरीह बयान की जाएगी। अल्लाह ताला जल्ला शानहू हम सब का मिल बैठना कबूल फरमाए। सभी दोस्त मोहब्बत से दुरूद पाक पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व आलि मुहम्मद। कुरान शान की दो आयत करीमा आपके सामने तलावत कर चुका हूँ। हसबे साबिक दुरूद पाक की फजीलत में एक हदीस पाक बयान करके फिर आगे चलते हैं। रसूल अकरम नूर मुजस्सम अहमद मुज्तबा हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन लिल्लाह सय्यारतन मिन अल मलाइकति इज़ा मर्रु बिहलाक़ ज़िक्र قال بعضهم لبعض اقعدوا فإذا دعا القوم أمنوا على دعائهم فإذا صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم صلوا معهم حتى يفرغوا ثم يقول بعضهم لبعض طوبى لهؤلاء يرجعون مغفورا لهم القول بدي ये सवा नंबर 117 के ऊपर ये हदीस पाक नकल की गई है। और रसूल अकरम हबीबे मोहतरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला की तरफ से कुछ फरिश्ते सियाहत करते हैं, घूमते हैं, फिरते हैं, सियाहत के लिए अल्लाह ताला ने मुकरर किए हुए हैं, और जब वो जिक्र के हलके के पास से गुजरते हैं, ऐसी जगह से गुजरते सियाहत के दौरान, घूमने फिरने के दौरान वो जिक्र के हल्के के पास से गुजरते हैं तो एक दूसरे से कहते हैं बैठो बैठो, यानी तुम भी आ जाओ बैठो। और जब वो लोग दुआ मांगते हैं तो फरिश्ते आमीन कहते हैं। अल्लाह ताला ने बाज़ फरिश्तों की ड्यूटी लगाई है, मुकरर किए हुए हैं, वो घूमते हैं, फिरते हैं, तलाश करते हैं, जब कोई ऐसी महफ़िल मिलती है तो उन्हें तो अपने दूसरे मलाइका साथियों को भी बुला लेते हैं कि तुम भी आ जाओ और बैठो। और वो क्या कहते हैं, जब अहले महफिल महफिल ज़िक्र में बैठने वाले, हल्का ज़िक्र में बैठने वाले अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ करते हैं तो वो फरिश्ते आमीन कहते हैं। और जब लोग नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक पढ़ते हैं तो फरिश्ते भी साथ साथ पढ़ते हैं। और जब लोग फारग हो जाते हैं तो फरिश्ते एक दूसरे से कहते हैं, इन लोगों के लिए खुशखबरी है, अब ये अपने घरों को बख्शे हुए जा रहे हैं। फरिश्ते एक दूसरे को खुशखबरी देते हैं कि देखो ये जो लोग महफिल ज़िक्र में बैठे थे, अल्लाह के ज़िक्र में और दुरूद पाक पढ़ रहे थे, तो इनके लिए खुशखबरी क्या है कि घरों को ये बख्शे हुए जा रहे हैं। अल्लाह अकबर। अब मैं पहले भी एक बात बयान कर चुका हूं कि ये दुरूद पाक पढ़ने का सिलसिला शुरू कब हुआ, शुरू कब हुआ, क्या जब अल्लाह ताला ने मलाइका को पैदा फरमाया तो फिर मलाइका को साथ मिला के अल्लाह के हबीब पर दुरूद पढ़ा? नहीं, दुरूद पाक तो अल्लाह ताला जल्ला शानहू ने अपनी ज़ात के मुताबिक अपने हबीब अलैहिस्सलाम पर उसी वक्त पढ़ना शुरू कर दिया था कि जब रब ताला जल्ला शानहू ने अपने हबीब को अपने नूर से पैदा फरमाया था। और फिर आलमे अरवाह में जो अंबिया की अरवाह को इकट्ठा करके, रूहों को इकट्ठा करके उनसे अहद लिया, तो उससे पहले अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम अपने महबूब के नूर को, अपने महबूब की रूह को पैदा फरमा चुके थे। अब जिस तरह रब ताला जल्ला शानहू ने चाहा अपने महबूब अलैहिस्सलाम की अजमत और शान को वाजिया करने के लिए, अपने साथ साथ फिर अपनी मखलूक को भी दुरूद पाक पढ़ने के लिए मुकरर किया।
کیونکہ فرشتے تو بنے ہی اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی وسلم کے نور سے ہیں، سب سے پہلے اللہ تعالی جل شانہ کی ذات تھی، اور اپنے محبوب کو حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اپنے نور سے پیدا فرمایا، اور پھر خود اپنے محبوب پر درود پڑا، اس طرح پھر جو دوسری مخلوق اللہ کریم نے پیدا فرمائی ان کی ڈیوٹی بھی لگا دی کہ میرے محبوب پر تم بھی درود پڑھو، اور قیامت تک آنے والے لوگوں کے لیے یہ ذمہ داری لگا دی. اب قرآن عظیم الشان میں جو بات بیان فرمائی گئی، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، بے شک اللہ تعالی جل شانہ اور اس کے فرشتے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر درود پڑھتے ہیں، اے ایمان والو تم بھی میرے محبوب پر میرے نبی پر درود و سلام بھیجو. اب کیا جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی تو اس کے بعد ڈیوٹی لگی درود پڑھنے کی؟ نہیں، جب اللہ کریم نے اپنے محبوب کو پیدا فرما دیا تو خود درود پڑھا، پھر آگے جس طرح مخلوق پیدا ہوتی گئی تو ان کی ڈیوٹی لگائی گئی بھی تم بھی میرے محبوب پر درود پڑھو. اس لیے فرمایا گیا میرے محبوب جہاں پر میرا ذکر ہوگا وہاں پر آپ کا بھی ذکر ہوگا. تو اس حدیث پاک میں یہ بیان کیا گیا ہے کہ وہ فرشتے اس محفل کو گھیر لیتے ہیں، اور جب محفل ختم ہوتی ہے تو ایک دوسرے سے کہتے ہیں خوشخبری ہے ان لوگوں کے لیے جو اپنے گھروں کو جا رہے ہیں، اب یہ بخشے ہوئے اپنے گھروں کو جا رہے ہیں. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد و آلہ بارک وسلم. دوستو بھائیو، آج کے جمعۃ المبارک کے اس بیان میں ان دو آیات کریمہ کا ترجمہ اور تشریح آپ کے سامنے بیان کی جائے گی. سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 194 اور 195، 194 اور 195. الشہر الحرام بالشہر الحرام، حرمت والے مہینے کا بدلہ حرمت والا مہینہ ہے. والحرمات قصاص، اور تمام محترم چیزوں کا بدلہ ہے. حرمت والا مہینہ، کہ اس آیت کریمہ کا شان نزول یہ ہوا کہ پہلے جب اللہ کریم نے حرمت والے مہینے بیان فرما دیے، چار مہینے حرمت والے، جس کے متعلق حدیث پاک میں آتا ہے کہ وہ حرمت والے کون سے مہینے ہیں، ذوالقعد، ذوالحج اور محرم، اور ان سے پہلے رجب شریف. رجب شریف حرمت والا مہینہ ہے. تو اس میں قتال کرنا، جنگ و جدال کرنا، حتیٰ کہ دشمن کے ساتھ بھی یہ منع فرمایا گیا. اب ہاں، فرمایا کہ اگر تمہارے ساتھ دشمن جنگ کرتا ہے، لڑائی کرتا ہے، تو پھر تم اس کا جواب دے سکتے ہو. کیا فرمایا؟ فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، سو جو شخص تم پر زیادتی کرے تو تم بھی اس پر اتنی ہی زیادتی کرو جتنی اس نے تم پر زیادتی کی ہے. لیکن ہمارے معاشرے میں یہاں پہ تو حرمت والے مہینوں کا ذکر فرما دیا گیا. کیا ہوتا تھا کہ پہلے اول دور میں جب کوئی ایسا موقع آتا تو سفر کو محرم کی جب جگہ پہ اور اسی طرح محرم کو یعنی مؤخر کر دیا جاتا تو اس طرح اکاؤنٹ کر لیا جاتا، شمار کر لیا جاتا. لیکن اللہ تعالیٰ جل شانہ نے ان ساری چیزوں سے منع فرمایا کہ جو مہینہ جس طرح ہے، محرم، سفر، ربیع الاول، ربیع الثانی، جمادی الاول، جمادی الثانی، رجب، شعبان، رمضان، شوال، ذوالقعد اور ذوالحج، یہ اسلامی مہینوں کی 12 مہینوں کی ترتیب فرمائی گئی ہے، اور اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی وضاحت فرمائی ہے. اور جو حرمت والے مہینے بیان فرمائے گئے، رجب ہے، ذوالقعد سے پہلے بھی رجب آتا ہے نا، پھر شعبان ہے، پھر رمضان ہے. تو رجب، ذوالقعد، ذوالحج اور محرم، یہ چار مہینے حرمت والے، عزت والے فرمائے گئے. جس طرح قرآن عظیم الشان میں بھی جو ذکر فرمایا گیا، کیا فرمایا کہ مہینوں کے متعلق اللہ تعالیٰ نے فرمایا منہا اربعات حرمن، کہ چار مہینے ان میں سے اللہ کریم نے حرمت والے، عزت والے پیدا فرمائے ہیں.
اس کے ساتھ ساتھ جو شعبان ہے، رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ رجب اللہ تعالیٰ جل شانہ کا مہینہ ہے، اور یہ اصل میں حدیث قدسی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرمایا کہ اللہ تعالیٰ جل شانہ فرماتا ہے کیا، رجب میرا مہینہ ہے، شعبان میرے محبوب کا مہینہ ہے، اور رمضان میرے محبوب کی امت کا مہینہ ہے. تو اس 12 مہینوں کا جو ذکر اللہ کریم نے قرآن عظیم الشان میں ارشاد فرمایا کہ جس میں منہا اربعات حرمن، 4 مہینے حرمت والے فرمائے گئے. تو ان مہینوں کا احترام کرنا، ان کا احترام کرنا، جنگ و جدال سے دور رہنا، اور قتل و غارت سے دور رہنا، گناہ سے دور رہنا، ان کا احترام کرنا، یہ ہر مسلمان پر فرض عین ہے، کیونکہ قرآن پاک سے ثابت ہو گیا نا کہ منہا اربعات حرمن، اور کیا خلق السماوات والارض منہا اربعات حرمن. تو رب تعالیٰ جل شانہ نے مہینوں کی تعداد کتنی رکھی؟ 12 رکھی. کب؟ جب زمین و آسمانوں کو اللہ کریم نے پیدا فرمایا تھا، اس وقت مہینوں کی تعداد اللہ کریم نے 12 رکھی. اور منہا اربعات حرمن، ان میں 4 مہینے حرمت والے رکھے. اب یہاں پہ جو بات بیان فرمائیے کہ اگر کوئی شخص تمہارے اوپر زیادتی کرتا ہے، جھگڑا کرتا ہے، جنگ و جدال کرتا ہے، تو تم بھی اس کا جواب دے سکتے ہو، لیکن جتنا اس نے ظلم کیا، زیادتی کی، اتنا. اس میں ایک ابھی جو معاشرے میں چیزیں چل رہی ہیں، بڑی غور طلب چیز ہے. ایک پروگرام کے مطابق، ایک پلان کے مطابق، ایک سوچی سمجھی اسکیم کے مطابق کیا ہوتا ہے کہ پہلے تو جناب کسی کی عزت کے پرخچے اڑا دیے، اس کا مال ہڑپ کر لیا، اس کے اوپر ظلم کیا، بعد میں جناب ہاتھ جوڑ کے تو اس کے آگے کھڑے ہو گئے، بھی اللہ واسطے معاف کر دو. تو یہ ایک سوچی سمجھی پلاننگ کے مطابق ابھی معاشرے میں بہت کچھ ہو رہا ہے جو کہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں وہ ناقابل معافی اس لیے ہے کہ وہ چلاکی بھی ہے، مکاری بھی ہے، اور ایک پروگرام کے مطابق دوسرے کی عزت خراب کر کے، اس کے پرخچے اڑا کے، اس کا مال ہڑپ کر کے، جناب ظلم و زیادتی کر کے، سارا کچھ بعد میں جناب ہاتھ جوڑ کے بندہ کھڑا ہو جائے، جی غلطی ہو گئی، جی معاف کر دیں جی، ہیں جی، ایک سوچی سمجھی پلاننگ کے مطابق. یہ منافقت بھی اسے کہا جا سکتا ہے. تو اللہ تعالیٰ جل شانہ نے فرمایا کہ ہاں ان مہینوں میں کیا ہے، احترام کرو، لیکن دشمن زیادتی کرے، ظلم کرے، تو پھر اس کا جواب اتنا ہی اسے دے دو. وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور اللہ سے ڈرو، وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ، اور جان لو کہ اللہ ان کے ساتھ ہے جو اللہ سے ڈرنے والے ہیں. اللہ تعالیٰ کن کی حمایت فرماتا ہے؟ فرمایا جو اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والے ہیں. جو اللہ تعالیٰ سے ڈرے گا وہ کسی کا حق بھی نہیں مارے گا، بھائی مجھے پوچھا جائے گا، وہ کسی کے اوپر زیادتی نہیں کرے گا، ظلم نہیں کرے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ تو قادر مطلق ہے، تمام زمینوں اور آسمانوں کی بادشاہت اسی مالک کے ہاتھ میں ہے. تو روز محشر جو قائم ہونا ہے وہ اس لیے ہونا ہے کہ یہ حساب و کتاب، جو کسی نے کوئی ظلم و زیادتی کی ہے، کسی کا مال کھایا ہے، تو وہ جناب روز محشر کو اس کو جواب دینا پڑے گا. تو یہ حرمت والے مہینے کون سے فرمائے گئے؟ ذوالقعد، ذوالحج اور محرم، اور اس سے پہلے رجب شریف کا مہینہ ہے. تو قرآن عظیم الشان میں جو اللہ کریم نے اس کا ارشاد فرمایا، ذکر فرمایا، کیسے کہ خلق السماوات والارض منها اربعۃ حرم، کہ جب زمین و آسمانوں کو اللہ کریم نے پیدا فرمایا، اس وقت مہینوں کی تعداد 12 رکھی. تو اس میں 4 مہینے اللہ کریم نے حرمت والے رکھے، عزت والے رکھے. تو اب اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو 8 مہینے دوسرے ہیں اس میں بندہ جو مرضی ظلم و زیادتی کرتا رہے، نہیں. فرمایا اللہ سے جو ڈرے گا اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ ہے. اور وَعَلَمُوا وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور اللہ سے ڈرتے رہو، وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ، بے شک اللہ تعالیٰ جل شانہ ان لوگوں کے ساتھ ہے جو متقی ہیں، پرہیزگار ہیں، گناہوں سے بچنے والے ہیں،
رب تعالی جل شانو کی ذات پر تقوی اور توکل رکھنے والے ہیں. وانفقوا فی سبیل اللہ ولا تلقوا بأیدیکم الی التہلکۃ, اور اللہ کی راہ میں خرچ کرو اور اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو. اب جو تفاسیر میں جو باتیں بیان کی گئی ہیں, تو ہلاکت میں اللہ کی راہ میں خرچ کرنا, اللہ کی راہ میں وقت بھی خرچ کرنا, صحت بھی خرچ کرنا, مال بھی خرچ کرنا, جی جیسا کہ جہاد کو فرمایا گیا نا کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرے صحابی ہم جہاد اصغر سے جہاد اکبر کی طرف لوٹ رہے ہیں. تو صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم, ہم تو میدان جنگ سے واپس آ رہے ہیں, تو یہ جہاد اصغر کیسے ہے؟ فرمایا ہاں, جو میدان جنگ میں جہاد کیا جاتا ہے وہ جہاد اصغر ہے, اور جو اپنے نفس کے ساتھ جہاد کیا جاتا ہے وہ جہاد اکبر ہے. تو نفس کے ساتھ بندہ جہاد کرے گا تو مہینوں کا بھی احترام رہے گا, اللہ سے بھی بندہ ڈرے گا, کسی کے اوپر ظلم و زیادتی نہیں کرے گا, اللہ تعالیٰ کے احکامات کا خیال رکھے گا. یہ ہر وقت کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ سے ڈرنا, اور پھر جو اللہ تعالیٰ سے ڈرے گا وہی متقی ہوگا. اور ان اللہ مع المتقین, بے شک اللہ تعالیٰ متقیوں کے ساتھ ہے. وانفقوا فی سبیل اللہ ولا تلقوا بأیدیکم الی التہلکۃ, اور اللہ کی راہ میں خرچ کرو اور اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو. بہت بڑی چیز ہے اللہ کی راہ میں خرچ کرنا, وقت خرچ کرنا, پیسہ خرچ کرنا, صحت خرچ کرنا, علم ہے تو اس کو لوگوں تک پہنچانا. تو گویا کہ جو بندہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنا چھوڑ دے, دین جتنا اس کو علم ہے اس کو لوگوں تک پہنچانا چھوڑ دے, تو گویا کہ دین کے کاموں سے پیچھے ہٹ جائے, تو اسے بخیل کہا جائے گا. تو بخیل جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا دوست نہیں ہو سکتا. جیسا کہ حدیث پاک میں آتا ہے کیا سخی و حبیب اللہ, سخی اللہ کا دوست ہے, والبخیل و عدو اللہ, اور بخیل کنجوس اللہ تعالیٰ کا دشمن ہے. جی اب یہاں پہ فرمایا کہ ولا تلقوا بأیدیکم الی التہلکۃ, اور اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو. گویا کہ اللہ کی راہ سے دور رہنا, اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے دور رہنا, دین لوگوں تک پہنچانے سے دور رہنا, شرماتے رہنا, دنیاوی کاموں میں رچ بس جانا اور کنجوسی اختیار کرنا, یہ ساری چیزیں بندے کو ہلاک کر دینے والی ہیں. کیا کر دینے والی ہیں؟ ہلاک کر دینے والی ہیں. جیسا کہ دنیا کی جو لالچ ہے, محبت ہے, وہ بندے کے دل سے نہیں نکلتی. جیسا کہ اللہ کے حبیب علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر انسان کو